ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلي ونسلم على حبيبه الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الامین الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین. انتہائی عقیدت و محبت کے ساتھ بارگاہ رسالت میں درود و سلام کا نذرانہ محبت پیش کر لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معد الجود والکرم وآلہ الکرام وابنہ الکریم وبارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آج کی یہ مبارک و مسعود رات، جو شب شہادت امیر المومنین سیدنا فاروق اعظم ہے، آج کی یہ محفل اسی عظیم بارگاہ میں خراج عقیدت ہے. ابھی آپ نے اس بارگاہ میں منقبت کے اشعار بھی سماعت فرمائے، اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدسہ سرہ العزیز سیدی آقائی مرشدی سرکار مفتی اعظم عالم اسلام و دیگر بزرگان دین کی بارگاہوں میں خراج عقیدت پیش کیا گیا. وقت زیادہ ہو چکا ہے، مجھے کوئی لمبی تقریر نہیں کرنی ہے. یہ عرض کرنا ہے کہ اللہ جل وعلا نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا جہاں ذکر فرمایا، تو ان کا پہلا وصف، ان کی پہلی خوبی جو صحابیت کے بعد بیان فرمائی ہے، وہ ہے اشداؤ علی الکفار. محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ، اب یہاں سے صحابہ کا ذکر ہے، والذین معہ، اور جو لوگ ان کے ساتھ ہیں یعنی صحابہ. ان صحابہ کا وصف کیا ہے؟ اللہ جل وعلا نے فرمایا اشداؤ علی الکفار، کافروں پر بہت سخت ہیں. رحماء بینہم، اور آپس میں بڑے نرم ہیں. یہاں اس بات کا ضرور خیال رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے صحابہ کے دونوں وصف یہاں ذکر فرمائے، اور آگے اور بھی اوصاف ہیں، ایک یہ ان کا سخت ہونا اور دوسرا ان کا نرم ہونا. تو کافروں پر جو سختی ہے اسے اللہ نے مقدم رکھا، گویا کہ دشمن رسول، دشمن خدا پر سخت ہونا یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے. ابھی تو فرمایا اشداؤ علی الکفار رحماء بین، کافروں پر بہت سخت ہیں اور آپس میں بڑے نرم ہیں. تو صحابہ نرم ہیں ایمان والوں کے لیے، اور سخت ہیں دشمن خدا، دشمن رسول کے لیے. اسی لیے اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی قدسہ سرہ العزیز فرماتے ہیں کہ دشمن احمد پہ شدت کیجیے. کیا فرمایا؟ اپنی وصف کیا ہے کہ ہمارے لیے ایمان کی خوبی یہ ہے کہ دشمن احمد پہ شدت کیجیے، ملحدوں کی کیا مروت کیجیے. ہاں، یہاں سب مصلحت نہیں دیکھی جائے گی، اور یہ سب نہیں ہے کہ وہ یہ ہے اور یہ ہے، رشتہ دار ہے تو دوست ہے تو پڑوسی ہے تو فلاں ہے تو ٹھیکا ہے، بلکہ یہ دیکھا جائے گا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کا دشمن ہے، تو دشمن احمد پہ شدت کیجیے. کیا
کیونکہ یہی وصف صحابہ اللہ جل وعلا نے مقدم فرمایا اشداؤ علی الکفار رحماء بینہم، کہ کافروں پر بڑے سخت آپس میں بہت نرم، اور پھر تیسرا وصف ذکر فرمایا تراہم رکعاً سجدا، اور تم دیکھو گے انہیں بڑا رکوع کرنے والا، سجدہ کرنے والا، یعنی عبادت نماز جو اہم العبادات، یہ بھی صحابہ کی نماز، ہماری آپ کی نماز کیا چیز؟ یہاں تو ذرا سا شور ہو جائے تو طبیعت بڑھ جائے، اور وہاں نماز میں اگر مشغول ہیں تو چبا ہوا تیر بھی نکال لیں تو پتہ نہ چلے، وہ صحابہ کی نماز۔ تو اللہ جل وعلا نے صحابہ کرام کے اوصاف یہاں ذکر فرمائے سورہ فتح شریف کی آخری آیت میں۔ تو پہلا وصف جو صحابیت کے بعد ہے وہ کافروں پر سخت ہونا، اور حضرت سیدنا فاروق اعظم عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ اشداؤ علی الکفار کی مکمل تفسیر تھے، مکمل تفسیر۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میرا عمر جدھر سے گزر جائے شیطان بھاگتا، جس گلی چلے جائے شیطان بھاگ، لوگ شیطان سے بھاگتے ہیں، یا شیطان ہوگا ادھر مت جاؤ، عمر جدھر گزر جائے شیطان بھاگ، ایسے سے۔ اسی لیے مدینہ طیبہ میں آپ تشریف فرما ہیں، لیکن قیصر و کسرا کے دربار میں نام لے لیا جاتا تو بدن پہ تھر تھری آ جاتی تھی، یہ تھے فاروق اعظم۔ اور دیکھنے کا عالم یہ کہ خطبہ دے رہے ہیں اور ایران کے شہر کا نظارہ کر رہے ہیں جہاں جنگ ہو رہی ہے، ایسی نظر۔ تبھی تو اتنی وسیع حکومت اللہ نے انہیں، آپ کے خلافت میں وہ وسعت ہوئی، اسلام کی وہ اشاعت ہوئی ہے کہ صرف بر اعظم ایشیا نہیں، بر اعظم افریقہ تک اسلام پہنچا، اور یہی اثر تھا کہ اسلام پھیلتا رہا پھیلتا رہا۔ اور خود اللہ اکبر، آپ نے بھی اشعار میں سنا نا، ایک کپڑے کو دھو دھو کے پہنو، آج کا معمولی وزیر بھی ہوتا ہے تو ایک مرتبہ اتار دے تو دوبارہ نہیں پہنتا ہوگا، اور فاروق اعظم رکھ جاؤ اللہ گھر میں روکھا سوکھا۔ جب آپ نے امور خلافت انجام دینا شروع کیا، شب و روز اسی میں مشغول، اب گھر کیسے چلے؟ تو بڑے بڑے صحابہ حضرت مولائے کائنات علی مرتضیٰ، حضرت عثمان غنی، حضرت زبیر ابن عوام، ان لوگوں نے مشورہ کیا کہ آپ کے لیے وظیفہ مقرر کیا جائے، تو بیت المال سے کچھ وظیفہ مقرر کیا۔ آپ نے فرمایا بس اتنے ہی ہو جس سے گھر چل جائے، اتنا وظیفہ مقرر ہو جائے۔ بھائی وقت آگے بڑھتا ہے تو مہنگائی بھی تو آ گئی، لوگوں نے محسوس کیا کہ اتنے سے ذرا سا تنگی ہے گھر میں، تو آپ کا وظیفہ بڑھا دیا جائے۔ ابھی کسی کا وظیفہ بڑھا دینا، یعنی عام طور پر جیسے سیلری جس کو بولتے ہیں وہ بڑھ جانا، تو بڑی خوشی کی بات ہے۔ ہر آدمی سوچے گا کہ وہیں جا کے سب سے پہلے خبر سناؤں تاکہ میرا جو ہے اس کے نزدیک مقام حاصل ہو، لیکن یہاں فاروق اعظم کی بارگاہ میں کوئی کہنے کی جرات نہیں کر رہا کہ حضور آپ کا وظیفہ بڑھا دیا جائے، کچھ بیت المال سے کچھ بڑھا دیا جائے، بارے خوف کوئی جا نہیں رہا، کون کہے۔ تو اب ان لوگوں نے حضرت سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا جو ام المومنین ہیں اور حضرت فاروق اعظم کی صاحبزادی بھی، سرکار کے ازواج مطہرات سے ہیں حضرت حفصہ، تو ان کے پاس گئے کہ لوگ چاہتے ہیں ہم لوگ کہ وہ گھر میں بڑی تنگی ہے اور حالات بہت بہتر نہیں ہیں، آپ پر بڑا قرض بھی ہے، تو کچھ آپ کے وظیفے میں اضافہ کر دیا جائے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سے لوگوں نے کہا تو آپ گئی ان کے پاس، کیا کہ کچھ لوگوں کی رائے ہے کہ آپ کے وظیفے میں کچھ اضافہ کر دیا جائے۔ ہمارے ایسا کوئی آدمی ہوتا ہے وہ کہتا آپ کی تنخواہ بڑھ رہی ہے تو اس کو جیسے سینے سے لگا لیتے اور کچھ نذرانہ بھی پیش کرتے، اور جیسے حضرت حفصہ آپ کی صاحبزادی، کہا کہ آپ کے نذرانے میں کچھ اضافہ کرنے کے لیے کلو، ہاں کس نے کہا؟ جلال کس نے یہ بات کہی؟ کہا کچھ لوگوں کی رائے ہے، نہیں بتاؤ کہ کیا نام ہے، میں اسے سزا دوں گا، میرے بارے میں، میرے وظیفے کے بارے میں اضافہ کر دیا، یہی جو مل رہا لے رہا ہوں، یہی بہت۔ ایسی قناعت،
ایسی قرآت کہ آپ کے زمانے میں بڑے بڑے جو اس زمانے کی سپر طاقتیں تھیں, روم اور ایران دو بڑی طاقتیں تھیں, یہ دونوں طاقتیں آپ کے زمانے میں پوری کی پوری جو ہے سرنگون ہو گئیں اور یہاں پہ قبضہ ہو گیا. بڑی دولت آئی آپ کے زمانے میں, دولت آئی لیکن آپ نے نظر نہیں کیا. اتنی دولت, اتنی دولت کہ صرف جب ایران میں مدائن فتح ہوا تو 60,000 سپاہی تھے, ہر ایک سپاہی کو 20-30 ہزار دینار ملا. کتنی دولت آئی. اور یہ چھوڑ کر کے وہ جو قالین جس پر کسرا بیٹھتا تھا, اتنا قیمتی قالین کہ حضرت سعد ابن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ قالین مدینہ منورہ بھیج دیا حضرت امیر المومنین کی بارگاہ میں, تو آپ نے اس قالین کو جو بڑے بڑے صحابہ تھے کاٹ کاٹ کر کے ایک ایک بالش تقسیم کیا. حضرت مولا کائنات علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم کو ایک بالش ٹکڑا ملا اور آپ نے اسے فروخت کیا تو 12,000 دینار ملا. کتنا قیمتی قالین, یہ ساری دولت ہے لیکن آپ نے ایک کوئی توجہ نہیں فرمائی. اور اپنے جس کو حاکم بناتے فرماتے کہ دیکھو اچھی پوشاک پہننے سے بچو, اچھا کھانا کھانے سے بچو, اگر خود اچھا کھاؤ گے اچھا پہنو گے تو رعایا کا کیا فکر, ان کی کیا فکر, یہ تاکید ہوتی. تو اب جب آپ جب ملک شام پتہ ہوا اور شام والوں نے کہا کہ بیت المقدس وہاں کے لوگوں کہ نہیں عمر مومنین آئے, اب آپ آئے تو وہی اونٹ پر سوار, تو لوگوں نے کہا کہ حضرت آپ ذرا سا روب لوگوں پہ پڑے, آپ ذرا وجاہت کے ساتھ گھوڑے پر تشریف, گھوڑے پر بیٹھ کر کے اب داخل ہو شہر. آپ نے فرمایا میرے لیے وہی وجاہت کافی ہے جو مجھے اللہ نے عطا کی, مجھے وجاہت کے لیے گھوڑے بیٹھنے کی ضرورت نہیں ہے. اور اس شان سے آپ بیت المقدس کے دروازے میں داخل ہو رہے ہیں کہ آپ کا غلام اونٹ پہ سوار ہے اور آپ نکیل پکڑے, اس لیے کہ سفر میں کہ دونوں ایک ساتھ, اونٹ جو ہے بھوکا ہوگا کمزور ہوگا دونوں ساتھ میں نہیں بیٹھے, تو آپ بیٹھتے تو غلام نکیل پکڑ کے چلتا اور غلام بیٹھتا تو آپ نکیل پکڑ کے چلتا. ہے کوئی وہ غلام تھا, یہاں تو کوئی گھر کا نوکر ہوتا ہے تو اس سے اگر دسترخوان پہ بیٹھا لیا تو اس کی عزت چلی جائے گی, جو بچے کا کنارے کھا لے, اور یہاں نکیل پکڑ کے چلے. اور جب بیت المقدس کے دروازے سے داخل ہونا ہے اس وقت باری غلام کے بیٹھ, اب صحابہ جو پہلے سے تھے کہاں پر جانے کی کیا ہوئی, تو کہیں ایسا معاملہ الٹ جائے. اب وہ لوگ دیکھ رہے, ظاہر بات ہے کہ جو نکیل پکڑے گا وہی اسی کو غلام سمجھا جائے گا, جو اوپر بیٹھا ہے وہی آقا ہوگا. تو ان لوگوں نے وہاں پوچھا بھائی کہ یہی آپ کے خلیفہ ہیں, یہی امیر المومنین ہیں؟ کہا نہیں, امیر المومنین وہ ہیں جو نکیل پکڑے ہوئے چلے گئے. ان لوگوں نے دروازہ کھول دیا کہ ہماری کتابوں میں یہی پیشن گوئی ہے کہ اس حاکم کے ہاتھ پر بیت المقدس فتح ہوگا جس کے ہاتھ میں نکیل ہوگی غلام سوار. یہ ہے فاروق اعظم. یہ ہے عدالت, یہ ہے فاروق اعظم کی عدالت. اللہ تعالیٰ ان کے اوصاف سے کچھ چھینٹے عطا فرما دے, ان کے نقش قدم سے ہمیں چلائے, ان کی محبت میں جلائے اور قیامت میں انہی کا ساتھ عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.